अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वाशिंगटन नाइट शो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आसिम सिद्दीकी। नाज़रीन, आज हमारे साथ पाकिस्तान से कुछ मेहमान हैं और अक़लियत पाकिस्तान में कितनी इम्पोर्टेंट होती जा रही है, ये हालिया कुछ वाक़यात में हमें नज़र आई। और मैंने हमेशा हिंदू, क्रिश्चियन और दूसरी अक़लियतों के बारे में बात की यहाँ अमेरिका के अंदर बैठ के। और आरज़ू राजा का जो किस्सा हुआ और उसके बाद जो भी उसकी वक्तन फ़ौक़्तन ख़बरें आई वो हम आपके साथ शेयर करते रहे और बहुत तेज़ी से इस केस को आगे बढ़ाया गया। पहले जज साहब तो शायद किसी चीज़ के अंडर प्रेशर थे, उन्होंने गलत फ़ैसला दिया, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि पाकिस्तान के अंदर भी इंसानी हकूक़ पे काम करने वाले लोग जो हैं वो भी आगे बढ़े और उन्होंने इस केस को पर एक खुसूसी तवज्जो दी। और आज जो है हमें लगता है कि केस जो है शायद सॉल्व होने जा रहा है, लेकिन उसमें कुछ खदशात हैं। और उसके बाद भी जो कुछ लोग जो इससे पहले जो हुमा हैं और दूसरे लोग हैं, उनकी गुमशुदगी और ज़बरदस्ती जो है इस्लाम कबूल कराना और उसके बाद एज का प्रॉब्लम जो है और नादरा जैसे इदारों पर ट्रस्ट ना करना। आज हमारे साथ राजा वॉल्टर साहब हैं, आदिल सलीम नाज हमारे साथ फ़ोन पे हैं और हमारे साथ एक और गेस्ट हैं, वो भी अभी ज्वाइन करेंगे हमें। तो सबसे पहले राजा वॉल्टर साहब हमारे साथ हैं। मैं चाहूँगा कि राज साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आदिल साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे इस प्रोग्राम में आए। थैंक यू। हमने देखा कि आरज़ू का केस जो है, राजा साहब आपसे सवाल है कि आरज़ू के केस में आपको किस किस्म के खदशात नज़र आए, क्या होना चाहिए था और क्या नहीं हुआ? अच्छा नाज़रीन, राजा साहब जो हैं वो मेरा ख्याल है कि ऑफ हो गए। मैं आदिल सलीम साहब के पास जाऊंगा। आदिल सलीम साहब हमारे साथ फ़ोन लाइन पर हैं। और आदिल साहब, आपको क्या खदशात हैं आरज़ू के केस में? सर, जो अभी फैसला किया गया है हाई कोर्ट में, वो एक अच्छा फैसला है कि उसका निकाह वगैरह खारिज कर दिया गया है। पर अभी भी एक चीज बाकी है जो वो अभी तक बायाब नहीं हो सकी। जब उसे नादरा ने कम उम्र का सर्टिफिकेट जारी कर दिया है, मेडिकल ने ये साबित कर दिया कि कम उम्र है, अदालत ने उसको मद्देनजर रखते हुए उसका निकाह खारिज कर दिया है, तो उसके बयान पर अब उसको उसके माँ बाप के पास क्यों नहीं भेजा जा रहा? अच्छा, मुझे नहीं पता कि पाकिस्तान के अंदर जो कानून है, हमारे साथ एक लॉयर आज प्रोग्राम में आना था, लेकिन आपको पता है पाकिस्तान के अंदर कुछ इलेक्शंस हो रहे हैं लॉयर्स के, तो वो सब बिजी हैं, वरना हम उनसे ये सवाल पूछते। तो मैं राजा साहब से पूछूंगा। राजा साहब, आप बताएं आपको किस किस्म के खदशात लाक हैं इस केस में? ओके, मुझे सबसे पहले इस चीज़ का दुख था कि 13 साला मासूम बच्ची का यहाँ के निकाह ख्वाब का निकाह करते हैं, वहाँ पे गवाह भी होते हैं मौजूद। उसमें बार बार एक ही चीज़ मतलब अभी तक सुनने को मिल रही है कि आरज़ू राजा अपने मुंह से कह रही कि मैं 18 साल की हूँ। तो दूसरा ये कि उनमें जो उसका जो फैसला अदालत का जो पहला था कि बच्ची को उसके शोहर के साथ जाने दिया जाए, वो हैरान कुन था, परेशान कुन था। फिर दूसरे फैसले में मतलब वो थोड़ा अच्छा साबित हुआ कि अजहर को गिरफ्तार कर लिया गया और आरज़ू को दारुल-उमान भेज दिया जाए। दूसरी हेयरिंग पे मैं वहीं पे था और उस दिन भी लड़की से सिर्फ इतना पूछा गया था, बच्ची से, कि बीबी आपका नाम क्या है? अब वो बीबी शुरू होती है उठ के, मेरा नाम सैयदा आरज़ू राजा आरज़ू फातिमा है, मैं अपनी मर्जी के साथ अपने शौहर के साथ गई हूँ, मुझे अपने माँ बाप के घर में नहीं जाना है, मैं 18 साल की हूँ, मैं अपनी आज़ाद मर्जी से वहाँ गई। मतलब पूछ आपसे ये जाता है कि आपका नाम क्या है, और वो एक पैराग्राफ पढ़ना शुरू कर देती है। जब भी उसका देखेंगे बयान कहीं पे भी, वो आरज़ू राजा से शुरू, उसका नाम पूछा था और वो शुरू हुई। फिर अभी ये खुशाइंद बात है कि अगर अदालत इस चीज़ पे कि अजहर को मुजरिम करार दिया गया, उसको जेल भेज दिया गया और आरज़ू को उसमें शेल्टर होम भेज दिया गया दारुल-उमान में, तो मैं उसमें ये कहूँगा कि अगर काश कि ये कोई पहला वाक़या तो नहीं है, काश के हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी में, हमारे कैथलिक से, प्रोटेस्टेंट चर्च से, चर्च ऑफ पाकिस्तान, कोई भी ऐसा इदारा हमारा एक ऐसा बनता है जहाँ पे इस तरह के जब केसेस सामने आते हैं तो लड़की को बजाय दारुल-अमान भेजने के ये हमारे अपने इदारे में आए, जहाँ पे लड़की अपने आप को महफूज समझे, बच्ची अपने आप को महफूज समझे।
اور ابھی دیکھیں جب تک بھی وہ دارالعلومان میں رہے گی وہ انہیں کی پناہ میں وہ وہی بولے گی. یہ آپ کو پتا ہے پاکستان میں کیسے ہوتا ہے کہ آپ پیسے دے کے کچھ بھی جیل کے اندر بھی جا سکتے ہیں, جیل سے باہر جو مرضی بھیج سکتے ہیں چیزیں. تو لڑکی ابھی بھی تک بھی میں سمجھتا ہوں محفوظ نہیں ہے. کیوں؟ جب تک لڑکی اپنی کمیونٹی کے لوگوں کے پاس نہیں آئے گی تب تک وہ نہیں کوئی بھی مثبت پہلو آپ کے سامنے آئے. اچھا, میں ڈیوڈ افضل صاحب کے پاس جاؤں گا. ڈیوڈ صاحب, آپ بتائیں کہ آپ کو کس قسم کے خدشات ہیں آگے آنے والے دنوں میں, اور مجھے پھر ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیں کہ کیا پاکستان کے اندر ایسا کوئی گورنمنٹ ادارہ کرسچنوں کے لیے ہے جہاں پر ان بچوں, ان لڑکیوں, ان عورتوں کا دیکھ بھال کی جاتی ہے جنہیں اپنے چھوڑ دیتے ہیں, یا عدالتی کارروائی کے بعد جو ہے وہاں پر وہ بچے یا عورتیں وہاں پر لائی جاتی ہیں؟ تو جی ڈیوڈ صاحب. سر ایکچولی یہ لمحہ فکریہ ہے اور یہ ہمارے پاکستانی معاشرے کی ستم ظریفی ہے کہ لا تو موجود ہوتے ہیں لیکن کسی بھی لا کی امپلیمنٹیشن پریکٹیکلی طور پہ صحیح طریقے سے ہو نہیں پاتی. ابھی وہ سندھ گورنمنٹ نے جو لا پاس کیا تھا وہ لا تو انہوں نے پاس کر دیا کہ 18 سال سے کم بچی کی جبری طور پہ شادی نہیں ہو سکتی, لیکن انہوں نے جو بچوں کے لیے بنانے تھے ہوم وغیرہ, شیلٹر ہوم, کہ جو ایسے بچے ہوں گے, ایسے کیس جن کے آئیں گے وہ وہاں پہ رہ سکیں, تو وہ انہوں نے نہیں بنائے. آئی ایم سوری ٹو سے دیٹ. تو مطلب ابھی یہ جو ہے وہ ہم پرائیویٹ شیلٹر ہوم ہیں یا دارالعلومان ہیں یا اس طرح کے جو ہیں پناہ گاہ وغیرہ, وہاں پہ آپ کا کہنے کا مطلب ہے کہ آپ سندھ گورنمنٹ سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ وہ جو اقلیتوں کے لیے بھی ایک ایسا ادارہ بنائے جہاں پر ان قسم کے کیسز کی لڑکیاں, بچیاں, عورتیں لائی جائیں جہاں پر مذہب کے نام پہ جبری مذہب تبدیلی یا شادی, انڈر ایج شادی کے بچوں کے لیے جو ہے وہاں پر مطلب ان کو وہاں رکھا جائے جو کہ اقلیتوں سے ریلیٹڈ ہوں. اگر کرسچن ہیں یا ہندو ہیں تو ایسے کم سے کم سندھ کے اندر کوئی ایک ایسا ادارہ ضرور ہونا چاہیے جو کرسچنس کے لیے ہوں, کوئی ایک ادارہ ایسا ہونا چاہیے جو کہ ہندوؤں کے لیے ہو. اور آپ کا میرا خیال ہے جو آپ نے بات کہی میں نے اس سے یہ مطلب نکالا ہے. جی میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. بالکل میں یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ مطلب جو اقلیت کے بچے ہیں, اقلیتی جو بچے ہیں, خدا نخواستہ ان کے ساتھ اگر کوئی اس طرح کا کیس آتا ہے تو وہ اپنے ان کے جو شیلٹر ہوم ہیں وہ وہاں پہ وہ جو وہاں پہ رہ سکیں, کیونکہ بہت ساری اس میں جو ہیں وہ تحفظات ہیں وہ اقلیتوں کو. جی تھینک یو. عادل صاحب کے پاس جاؤں گا میں. عادل صاحب, آپ نے جو مقدمے کا فیصلہ سنا اور جو بات ہوئی, جو باتیں انہوں نے عدالت نے کی, مجھے ایک طرف سے تو بہت اچھا لگا کہ کم سے کم لڑکی جو ہے وہ محفوظ ہے, نمبر 1. نمبر 2 کہ جو مجرم ہے, جو عدالت نے ایک لفظ کہا اس میں کہ وہ شوہر نہیں ہے کیونکہ اس نے جرم کیا ہے, یہ شادی غیر قانونی ہے. یہ والی جو بات ہے یہ بڑی اچھی ایک طرح سے ہے. پھر اس نے کہا کہ جج آرزو راجہ 18 سال کی عمر تک دارالعلومان میں رہ سکتی ہیں. یہ والا جو کوشچن ہے نا یہ بڑا عجیب سا ہے, مطلب کہ وہ کیوں رہ سکتی ہیں, کیا وجہ ہے, کیا ان کے جان کو خطرہ ہے, کیا ان کو اپنی ہی والدین سے یا اپنی ہی کمیونٹی سے ان کی جان کو خطرہ ہے, کیا ماضی میں کبھی ایسا ہوا ہے کہ کسی کرسچن بچی واپس اپنے گھر گئی ہے اور اس کو مار دیا گیا ہے یا اس کو نقصان پہنچایا گیا. پھر آخر میں جو انہوں نے بات کی کہ جی بچی کے ساتھ صرف والدین کو ملنے کی اجازت ہے اور عدالت نے اظہر علی کو مجرم قرار دیا ہے. تو یہ والی جو باتیں ہیں ساری, تو مجھے تھوڑا بہت تو اچھا لگا کہ اچھا ایک رزلٹ آیا ہے, لیکن بس سمپل ایک چیز پہ مجھے تھوڑا سا اختلاف ہے کہ آخر لڑکی کو جو ہے ایک تو یہ کہ آرزو فاطمہ نہیں ہونا چاہیے, آرزو راجہ ہونا چاہیے. یہ تو 100% ڈن ہے, اس میں کسی بھی قسم کی دو رائے نہیں ہونی چاہیے کہ وہ آرزو راجہ ہی ہونی چاہیے, کیونکہ وہ 13 سال کی ہے یا 14 سال کی ہے اور یہ کورٹ نے
2 नादरा और उसका मेडिकल चेकअप के बाद ये रिजल्ट सुनाया है। आदिल साहब, आप क्या कहेंगे, क्या वजह है कि कोर्ट ने जो कहा है कि जी वो दारुल अमान में 18 साल तक रह सकती है, वाई? सर जहाँ तक बात है कि मसीह बच्चियां जब वापस आती हैं उन्हें मार दिया जाता है या कुछ ऐसा है, तो आप पाकिस्तान के हिस्ट्री में देख सकते हैं कि ऐसा कोई वाकया मौजूद नहीं। वेरी गुड। ये सिर्फ और सिर्फ एक चीज का फैसला हो गया है कि ये जबरी नाबालिग निकाह है। अब दूसरी चीज पे ये कि घुमा रहे हैं कि ये जबरी मजहब तब्दीली है। जो वो बच्चे 18 साल से कम है, नाबालिग है, मेडिकल बोल रहा है, नादरा बोल रहा है, तो उस बच्ची के बयान पर उसे दारुल उलूम क्यों भेजा जा रहा है? उसके माँ बाप के साथ क्यों नहीं भेजा? ये क्या कहते हैं, एक पाकिस्तान गवर्नमेंट के आप अच्छे से जानते हैं कि ये गोल गोल घुमा रहे हैं, वरना नहीं तो एक रिक्शा ड्राइवर इतना बड़ा केस कैसे लड़ सकता है? लेकिन आदिल साहब, आपने मालूम करने की कोशिश की लॉयर्स के थ्रू के जनाब ये क्यों फैसला दिया है कि आप वापस नहीं जा सकते, आप दारुल अमान में 18 साल तक रह सकते हैं? ये तो बच्ची के साथ भी एक तरह से बड़ी नाइंसाफी है। बिल्कुल सर, क्योंकि पिछले महीने की 13 तारीख से 13 अक्टूबर से उसे डराया और धमकाया जा रहा है। जैसे कि राजा भाई ने अभी आप बात की, उससे पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है, तो जो जितना सवाल था उसने उतना सवाल नहीं किया, बल्कि जो उसे पढ़ाया गया एक तोते की तरह उसने वो रट दिया। अच्छा, मैं राजा साहब के पास जाऊंगा। राजा साहब, ये बताएं कि हुमा एक लड़की थी और वो 1 साल पहले जो है वो गायब हुई, और उसके बाद हमने देखा कि उसकी माँ भी आई और उसने बताया कि जी मुझे धमकाया जा रहा है, मैं उसकी शादी कर ली है, और इसी तरह उसको जो है जबरी मजहब चेंज किया गया है। तो आप क्या कहेंगे कि हम हुमा के बारे में जो आप लोगों ने आवाज उठाई है, हुकूमत उस पर नजरसानी कर रही है, पुलिस आपकी मदद कर रही है, या उस पर कोई किसी किस्म का कोई काम नहीं हो रहा है? पाकिस्तान में आज एक सोशल मीडिया पे कोई इशू बनता है तो खुदा का फजल है कि हम जो देखते हैं उसमें शाम तक वो कोई ना कोई अरेस्ट हो जाता है या उस पर एक्शन जरूर होता है। तो जब इस तरह के केसेस हाईलाइट हो जाते हैं उसमें फिर किसी के पास इस चीज की गुंजाइश नहीं रह जाती है कि वो उसमें अपने काम में कोई नरमी करे या कोई सुस्ती करे। तो लेकिन थोड़ी बहुत रियायत इनको मिलती जरूर है मजहब की बुनियाद पे कि मुस्लिम बुनियाद पे कि जैसे आप देखें कि निकाह ख्वान ने निकाह किया, गवाह बने, वो सारा ये पर्सनल रिलेशन भी होता है, एक दूसरे की मदद करने भी होता है। तो आरजू राजा के केस में मतलब खातर साहबी तक फिर भी मैं ये चीज वाजिया करूँगा, ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक पे आप देख रहे हैं कि किसी किस्म की वो खास जो है ना वो अपडेट नहीं दी जाती जो लीडरान आगे हैं। तो ज्यादातर लोगों का शिकवा भी ये कि हमें किसी भी किस्म की किसी भी तरह की कोई भी नई करंट सिचुएशन से आगाह नहीं किया जाता है। तो जाने क्या ऐसा है, लेकिन ये कि हुमा के लिए आवाज जो उठाई है उसमें हुमा के लिए अभी तक कोई खातिर ख्वाह कोई प्रोसेस देखने में नहीं आ रहा कि हुमा के लिए भी कोई ऐसा कुछ सिलसिला शुरू हुआ है जहाँ पे हुमा के लिए कोई वर्किंग हो रही है। क्योंकि तहरीक आरज़ू में अभी भी डेली देखने को मिलता है कि कोई ना कोई उसकी तारीख पे पहुंचा हुआ। मेरा काम नहीं, आदिल भाई का, डेविड साहब का, मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगा कि मैं अपने बचपन से ही देखता आ रहा हूँ कि एक डेलीगेशन आता है, वहाँ पे हमारे हुकूमती नुमाइंदे जो हमारी मिनॉरिटीज की तरफ से होते हैं वो वहाँ पे एक प्रोजेक्ट पे साइन करते हैं कि यहाँ पे अक़लीतों को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ है, यहाँ पे अक़लीतों को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ है, इक्वल राइट्स हैं, इस तरह के काफ़ी सारी चीज़ें कि जिसमें अक़लीतों के बारे में बताया जाता है कि अक़लीतें यहाँ पे मुकम्मल खुश हैं, बहुत खुश हैं। तो उस पर एक सिग्नेचर्स होते हैं और क्लैपिंग होती है, वो चले जाते हैं। मैं सिर्फ आपकी तवज्जो इस बात पे दिलाना चाहता हूँ कि अभी तक भी आया जब कोई बाई से ऐसे डेलीगेशन आते हैं तो वहाँ पे हमारे जो मिनॉरिटी लीडर्स हैं, जो हमारे नुमाइंदे हैं, हुकूमती नुमाइंदे, जो सियासी पोलिटिकल जो लीडर्स हैं, आया वो एक दफ़ा इस तरह की चीज़ें वहाँ पे पॉइंट आउट करें तो मेरा नहीं ख्याल कहता कि हमें इतनी ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है। हमें इस तरह की ज़्यादा मुश्किलात का सामना ही इसलिए करना पड़ता है कि हमारे ना रिलीजियस एंड से ना पॉलिटिकल एंड से इस चीज़ को कभी हाईलाइट किया नहीं जाता, ना इस तरफ नॉमिनेट किया, ना ध्यान दिलाया जाता है। तो मैं आपके प्रोग्राम की सबसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि अपने नुमाइंदगान से कि एक दफ़ा देखिए अपने कम्युनिटी के लिए इस चीज़ को वहाँ पे बताएं कि यहाँ पे बहुत मुश्किल और सही है हमारी कम्युनिटीज़ को। अब एक 5% कोटे की बात ले लें कि उसमें क्रिश्चियन के हिस्से में कितना आता है, वो भी लोग रिश्वत दे के लेते हैं। कहाँ पे लीडर्स
کیا کریں گے؟ اگر لیڈر ایسے کر رہے ہیں تو عام عوام جو ہے، ایک غریب آدمی، میرے ساتھ غریب آدمی، اس کی کیا رسائی ہوگی، کیا اس کی اپروچ ہوگی، کیا اس کی سخت ہوگی؟ اچھا ایک چیز جو ہے آپ نے دیکھا 11 ستمبر کے بعد جو ہے امریکہ کے اندر رہنے والے جو مسلمز ہیں وہ ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہوئے، اور آج جو ہے مشیگن میں جو الیکشن جیتا گیا ہے وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طرح اس میں مسلمانوں کی جو ہے بہت زیادہ شمولیت شامل ہے، کیونکہ آپ نے یونٹی بنائی. ہم نے کرسچن میں بھی نہ آپس میں آپ لوگوں میں بہت زیادہ مطلب انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے ایک دوسرے لوگوں کو. جب تک آپ لوگ خود ایسے لوگوں کو سامنے لے کے نہیں آئیں گے. ہم نے دیکھا کہ ہمارے کچھ گروپوں میں بھی شو آف بہت ہے کہ جی ہم تصویروں سے یا دوسرے لوگوں کو تقریروں سے، لیکن پریکٹیکلی اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے کچھ نہیں کیا ہوتا ہے سوائے لڑائی کے، جھگڑوں کے، ایک دوسرے پہ مطلب عدم برداشت جو ہے نا وہ نہیں ہے. صرف اگر راجہ والٹر ہے اگر ان کو کوئی گالی دے دیتا ہے تو وہ اگر یہ کوشش کریں کہ یہ میں مثال دے رہا ہوں ایک کہ اگر وہ یہ بولیں کہ چلو ٹھیک ہے بھائی میں اگر آپ اچھا کام کر رہے ہو میں آپ کے ساتھ ہوں، حالانکہ مجھے آپ بالکل پسند نہیں ہو، لیکن میں کیونکہ کمیونٹی کے لیے جو ہے اگر ہم ایک نہیں ہوں گے تو ہماری کوئی بات نہیں سنے گا. اور ڈیوائیڈ اینڈ رول پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ چاہے کہیں پر بھی حکومت کرنی ہو تو ڈیوائیڈ اینڈ رول جو ہے نا وہ بڑا اچھا ہے، اور آپ لوگوں کو بھی زبردست طریقے سے ڈیوائیڈ کیا ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ لوگوں کی باتیں نہیں سنی جاتی، چاہے وہ سندھ کے اندر ہو، چاہے وہ پنجاب کے اندر ہو یا دوسرے کسی اضلاع کے اندر ہو. آپ لوگوں کو ڈیوائیڈ کیا ہوا ہے، اور جو آپ کے اسمبلی کے اندر لوگ جاتے ہیں نا آپ ان کا گریبان پکڑ کے نہیں پوچھ سکتے کہ او بھائی تم ہمارے لیے گئے تھے، تم اقلیت کو وہاں پر ڈیفینڈ کرنے گئے تھے اور تم انہی کی زبان بول رہے ہو تو یو آر نو لانگر ود اس، اینڈ اس کو کک آؤٹ کریں. آپ لوگوں میں اتنی اب کریج ہونی چاہیے. آج ڈیجیٹل زمانہ ہے، گروپس بنائیں، بات کریں. میں نے مختلف کرسچن گروپ میں گیا ہوں، آپس میں لڑائیاں گالیاں ایک دوسرے کو مطلب امیزنگ. تو پھر اپنا حق ملنا نا دوسرا آپ سے فائدہ اٹھا لے گا. میں ڈیوڈ صاحب سے ایک سوال کرنا چاہوں گا. ڈیوڈ صاحب اس سلسلے میں آپ کی کمیونٹی نے کوئی ایسا اقدام اٹھایا ہے کہ آئندہ جو ہے ہم یونائٹ رہیں گے، ہم ان لوگوں سے بچیں گے جو کہ صرف آ کے تقریر کر کے تصویر لگا کے فیس بک پہ اور چلا کے اپنے آپ کو ایکسپوز کرتے ہیں لیکن پریکٹیکلی وہ کچھ نہیں کرتے ہیں؟ کوئی ایسا عمل آپ لوگوں نے، کوئی ایسی چیز دریافت کی ہے، کوئی ایسا لائے عمل آپ لوگوں نے بنایا ہے جس سے آپ کی کمیونٹی جو ہے اسٹرانگ ہو؟ جی سر، میں آپ سے ٹوٹلی ایگری ہوں. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ مطلب کچھ لوگوں نے، کچھ جو مفاد پرست لوگ تھے انہوں نے اپنی سیاست اسی طرح چمکائی کہ وہ راجہ صاحب کے گھر گئے اور ان سے ظاہری بات ہے پوچھا سارا، اور انویسٹیگیٹ کر کے انہوں نے وہ ویڈیو جو ہے وہ وائرل کر دی کہ ہم گئے تھے سولیڈیٹری، تو انہوں نے شو کی، لیکن اس کے بعد انہوں نے پریکٹیکلی کچھ بھی نہیں کیا. اسی طرح اور بھی کچھ لوگ گئے، انہوں نے فوٹو سیشن کروایا اور اس کے بعد اس کا کوئی خاطر خواہ نتیجہ منظر عام پہ نہیں آیا. ایکچولی اس بات کا ہمیں دکھ بھی ہے، لیکن میجورٹی جو لوگ ہیں پہلی دفعہ پاکستان میں I'm 43 years old اور میرے تجربے میں یہ پہلی دفعہ یہ ایک چیز ہوئی ہے، we must appreciate it، کہ جتنی بھی ڈینومینیشنز تھیں انہوں نے پروٹیسٹ ضرور کی ہے. اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں، میں نام نہیں لینا چاہ رہا، کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو پہلے میں نے کبھی کسی پروٹیسٹ میں نہیں دیکھے، وہ یونان آباد کا واقعہ ہو، وہ سانگلا ہل کا واقعہ ہو یا اور بھی کوئی واقعات ہوں، تو ان میں انہوں نے کوئی رول ادا نہیں کیا. لیکن اس آرزو کیس میں انہوں نے اپنا پرومپٹ ایکشن لیا ہے اور وہ پروٹیسٹ میں بھی گئے ہیں اور انہوں نے اپنا بھرپور احتجاج جو ہے وہ ریکارڈ کرایا، اور اس کے لیے ہم خداوند کے شکر گزار ہیں. اور پاکستان میں جتنی بھی ڈینومینیشنز ہیں، آرگنائزیشنز ہیں، ویلفیئر آرگنائزیشنز ہیں، ایون کہ جو ہمارے مسلم بہن بھائی ہیں، انہوں نے بھی اس کی آواز اٹھائی ہے اور اس کے لیے ہم بہت ان کے شکر گزار ہیں اور خدا ان کو کثرت سے برکت دے. اس کے باوجود جو ہے وہ
میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے کہ ہمارے جو لوگ ہیں ان میں وہ اس کا فقدان ہے، اتفاق نہیں ہے. تو ہمیں سب سے پہلے جو ہے وہ ہم کسی بھی پلیٹ فارم سیاسی پلیٹ فارم سے ہوں، لیکن ہمیں آپس میں اتحاد جو ہے وہ بہت ضروری ہے. بالکل بالکل. عادل صاحب میں آپ سے یہی کوشچن کروں گا، آپ نے میری باتیں سن لی ہوں گی، مجھے نہیں پتا آپ نے. میرا عاصم بھائی ویری سوری، مجھے تھوڑا ٹائم دے گا، صرف 2 منٹ لوں گا آپ کا. اچھا چلیں عادل صاحب میں راجہ صاحب کو ٹائم دے دوں، پھر اس کے بعد آپ سے بات کرتا ہوں. جی راجہ صاحب. سر وہ جو ڈویژن کی بات ہے نا کہ جو ہمیں ڈیوائڈ کیا ہو، اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے. آپ دیکھیں ہمارے ریلیجیس اینڈ سے نہ پولیٹیکل اینڈ سے ہماری کمیونٹی میں، کرسچن کمیونٹی میں اب وہ چرچز مطلب پہلے کی طرح کام نہیں کر رہے. جیسے یوتھ کے اوپر بہت مطلب توجہ دی جاتی تھی، جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں وہ بہت ٹورنامنٹس کرواتے تھے، اسپورٹس کی طرف لے کے آتے تھے یوتھ کو. تو ابھی جب سے یہ سلیکشن شروع ہو چکی ہے، سلیکشن میں اب وہ چیز وہ ختم ہو گئی ہے. مطلب ہمیں کسی بھی اینڈ سے ایجوکیٹ نہیں کیا جاتا ہے، اکٹھے ہم کس طریقے سے ہوں، جبکہ ہمارے اوپر مائنورٹیز کے جو لیڈر بیٹھے ہوئے ہیں وہ خود سے سلیکٹ کیے ہوتے ہیں. جو فائلیں بہت اچھے طریقے سے اٹھا لیتا ہے اس کو ہمارے اوپر ایم پی لا کے بٹھا دیا جاتا ہے. جو بہت اچھے طریقے سے گاڑی کا دروازہ کھول دیتا ہے اس کو ہمارے لیے ایم این اے منسٹر بنا دیا جاتا ہے. اب اس طرح کے لوگوں کو جب ہمارے ملک کی باغ دور پکڑا دیں گے تو ہمیں ایجوکیٹ کون کرے گا؟ ہمیں ایک پلیٹ فارم پہ لے کے کون ہے گا؟ مطلب آئی مین ٹو سے کہ لیڈر آپ اس کے لیے ہم نے تو نہیں دیکھا کہ کبھی کسی نے آواز اٹھائی کی کہ یہ ایم پی ایم این اے ہم پہ لا کے تھوپ دیا گیا ہے، یہ ہمارا لیڈر نہیں ہو سکتا. ہمیں اجازت دی جائے کہ ہمیں اپنا لیڈر خود پک کیا کرنا چاہیے، چاہے ہم سندھ میں ہوں. یہ تو آپ دیکھیں بہت سے لوگ آواز اٹھاتے ہیں اس پہ. آپ کے صرف 4 لوگ اگر ہوں، اگر 4 صوبے میں 4 لوگ ووٹنگ کے ذریعے آ جائیں تو وہ زیادہ اچھا ہوگا، نہ کہ کوئی پک کرے. اس کے لیے احتجاج کیوں نہیں کرتے آپ لوگ؟ سر بات وہی نا کہ ہمیں لیڈ، یہ جو گروپس میں لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں یہ کیوں ہوتے ہیں؟ یہ جو ایک دوسرے سے جلس فیل کرتے ہیں یہ کیوں کرتے ہیں؟ کہ آگے بڑھنے کی باغ دوڑ میں، صرف آگے بڑھنے کے چکر میں ہم ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچ رہے ہوتے ہیں. ہم نہ قوم کو لیتے ہیں نہ اپنے ویژنس کو لیتے ہیں، ہم صرف یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ میرا جونیئر تھا، یہ میرے سے آگے جا رہا ہے. سر صرف میرے بات کرنے کا مقصد یہی ہے کہ جب ہمارا کوئی ایک لیڈر ہوگا جس کو ہم نے مطلب ووٹ ڈال کے اس کو الیکشن میں کمپلیٹ کر کے جب جیت کے آیا ہوگا، اس کے پاس اپنے ویژنز ہوں گے اور پبلک دیکھیں اسی کو ووٹ کرے گی جو اس کو پسند ہے. جب ہمارے اس طرح کے لیڈر سامنے آئیں گے پھر وہ ہماری کمیونٹی کی طرف آئے گا کہ مجھے اپنی قوم کو ایسا پانا ہے، مجھے اپنی قوم کو ایسا دیکھنا ہے. تو پروٹیسٹ بھی کافی ہوئے، بہت سے لوگ یہاں پہ اپنی آوازیں بھی بلند کرتے ہیں کہ ہمیں سلیکشن ہے، ہمیں الیکشن چاہیے، لیکن اس کے باوجود کسی بھی قسم کی سنوائی نہیں ہے. اور میں پھر کہوں گا کہ جب تک یہ سلیکشن ہوتی رہے گی ہماری کرسچن کمیونٹی کے اوپر یہ سمجھ لے کہ فوکس اسی بات پہ کیا جا رہا ہے کہ ان کے ٹیلنٹ کو ویسٹ کیا جائے. ہم سمجھتے ہیں، میں پرسنلی یہ سمجھتا ہوں کہ جب ہمیں الیکشن کا حق مل جائے گا، جب ہم اپنی مرضی کے جو لیڈران ہیں ان کو ہم چننا ووٹ کرنا شروع کر دیں گے، تب ہماری قوم کا سوچ اور ہماری قوم کے ویژنز بھی جو ہے وہ بدلنے شروع ہوں گے. اور ہماری قوم کا جو سرمایہ، ہماری جو یوتھ ہے، یہ ان کو کسی بھی قسم کی کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے. تو یہ تب ہی ممکن ہے جب ہمیں الیکشن کا موقع دیا جائے گا، ہمیں الیکشن لڑنے کا موقع دیا جائے گا. جب تک یہ سلیکشن ہوگی یہ ہر طرف لڑائی جھگڑے یہ چیزیں نظر آئے گی. سوری، تھینک یو سر. میں چاہوں گا کہ عادل صاحب آپ بتائیے، جو میں نے پہلے بھی ایک باتیں کی تھی اور ابھی راجہ صاحب نے بھی بات کی، میں چاہ رہا ہوں کہ آپ اس پہ اپنا جو ہے نا وہ تجزیہ دیں. راجہ صاحب کی بات سے میں بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ جب تک یہ سلیکشن سسٹم ہوگا کہ پاکستان حکومت اپنے ہی قوانین کا احترام نہیں کرے گی، تب تک پاکستان میں جتنے بھی اقلیتیں ہیں وہ تحفظ نہیں پا سکتی. بالکل، کیونکہ آرٹیکل 226 کے نفی ہے کہ بغیر الیکشن کے کوئی اسمبلی ہال میں جا کے بیٹھے. اچھا میں ایک چیز اور بھی بتا دوں، آلموسٹ ٹائم ختم ہو گیا ہے. میں چاہوں گا کہ آپ لوگ اپنے اپنے جو کلوزنگ ریمارکس ہیں وہ دیں، اور اس میں جو بھی اپنی بات کر سکتے ہیں میں آپ کو سب کو ٹائم دوں گا. آخر میں بس اپنے پروگرام کے میں خود یہ کہنا چاہوں گا کہ ناظرین آج کا پروگرام جو تھا
وہ اقلیتوں کے حوالے سے جو پاکستان میں ناانصافیاں ہو رہی ہیں، لیکن اس میں ایک ایسا کیس ابھی آرزو راجہ کا نکل کر آیا ہے جس میں ہم نے دیکھا کہ کچھ نہ کچھ اس میں ہوا ہے، کچھ فیصلے ابھی بھی قبول نہیں ہیں، جیسا کہ اس کو جو ہے 13 سال کا یا 14 سال کے ہونے کے باوجود اپنے گھر نہیں بھیجا جا رہا، اور ججز شاید یہ ہے کہ ہم رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے لائر سے اور ججز سے کہ وہ ہمیں تھوڑا سا بتائیں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ ان کو دارالعمان میں رکھا ہوا ہے، گھر نہیں بھیجا جا رہا، کیا اس کی جان کو خطرہ ہے یا کوئی ایسی بات ہے۔ اور اس کے علاوہ ہما کی بات جب کرتے ہیں کہ 1 سال ہو گیا ہے اور جو ہے اس کو بازیاب نہیں کیا جا رہا، وہ اسٹل انڈر ایج ہے ابھی، تو یہ جو ناانصافیاں اقلیتوں کے ساتھ ہو رہی ہیں، اور اس میں جو ہے جب ہم سوشل میڈیا پر آ کے دنیا میں یہ بتاتے ہیں کہ جی پاکستان میں یہ ہو رہا ہے، پاکستان میں اور بھی بہت کچھ ہو رہا ہے، وہاں مسلمانوں کا آپس میں بہت زیادہ کلیش بھی ہو رہا ہے، لیکن کیونکہ وہ ایک مسلم کنٹری کے نام سے ہے تو اس پہ ہم اتنا زیادہ زور نہیں دیتے، لیکن جہاں اقلیتوں کے ساتھ آتا ہے تو ہم ان کی آواز ضرور بنتے ہیں کہ ہم دنیا میں کسی بھی حصے میں ہوں، اور ہمیں ان کی آواز بننا بھی چاہیے، کیونکہ پاکستان کے اندر جو اب سسٹم بنایا گیا ہے اس میں جو اقلیتوں کی نمائندگی دی گئی ہے وہ سلیکٹڈ ہے، الیکٹڈ نہیں ہے۔ اگر وہ الیکٹڈ ہو تو لوگ اپنی مرضی سے اپنا بندہ جو ہے وہ اس کو الیکٹ کریں اور اپنی اسمبلیز میں بھیجیں تاکہ وہ ان کے لیے بات کر سکیں۔ ابھی بالکل صحیح ہے کہ جو اچھا پالش کر سکتا ہے، جو اچھا فائلیں اٹھا سکتا ہے، جو اچھا طریقے سے جو ہے وہ گورنمنٹ کے لفظوں کی ترجمانی کر سکتا ہے اور اقلیتوں کو امپورٹنٹ نہیں دیتا، وہی آپ کا نمائندہ تھوپ دیا جاتا ہے آپ کے اوپر۔ تو یہ بھی اس پروگرام میں ہم اپنی ایک چیز ہم نے اٹھائی ہے کہ خدا کے لیے اگر آپ لوگوں کو اسی طرح پاکستان کی آواز جو ہے دوسرے ممالک میں اس طرح اٹھائی جائے گی کہ ان کی اقلیتوں کے ساتھ جو ہے بے انصافی ہو رہی ہے، تو ایک وقت آئے گا کہ پاکستان کو لوگ اچھا نہیں سمجھیں گے اقلیتوں کے جو ان پہ ظلم ہو رہے ہیں اس کے حوالے سے۔ اب میں آپ سب سے جو ہے کلوزنگ ریمارکس لوں گا۔ سب سے پہلے راجہ والٹر صاحب جو ہیں وہ اپنے کلوزنگ ریمارکس میں جو ہیں کچھ بھی کہنا چاہیں۔ جی اپنی پہلے نمبر پہ اپنے عمران خان صاحب کو اپریشیٹ کروں گا کہ انہوں نے جتنے بھی ان کے پاس ویئر سے جتنی بھی انہوں نے باتیں کی وہ سب کے دل کو لگی تھی، جس کی وجہ سے لوگوں نے ان کو سپورٹ کیا، ووٹ کیا۔ تو میں خان صاحب کو بھی کہوں گا کہ برائے مہربانی مطلب اپنے جو ویژن سے یا جو وعدے آپ کر کے آئے ہیں ان کو پورا کرنے کی کوشش کرو، خدا نے چاہا تو یہ ہمیں مطلب مثبت نتائج جو ملنا شروع ہو جائیں گے۔ دوسرے نمبر پہ اگر آپ کہیں کہ یہاں پہ پاکستان میں صرف کرسچن کمیونٹی آتا ہو رہا ہے تو ایسا بھی نہیں ہے، یہاں پہ مسلم برادری کے ساتھ بھی اتنے ہی ظلم و ستم دیکھنے میں آتے ہیں جتنے مطلب اس میں ہم مسیحی نمائندہ جو مسیحی جو کمیونٹی اس کے ساتھ تو زیادہ ہے۔ تو اگر دیکھا جائے تو مسلم برادری اور دوسرے جو ہندو اور پارسی سب کے ساتھ ہی ایسے مطلب واقعات ہوتے رہتے ہیں۔ تو میں ابھی اپنی کمیونٹی کے ساتھ یہ بات کروں گا کہ اگر یہ اس مرتبہ الیکشن کا بائک آؤٹ کا سوچ لیں کسی بھی حوالے سے، بلدیاتی الیکشنوں میں، آنے والے جنرل الیکشنوں میں، جب بھی کہیں بھی ہوتے ہیں، ایک دفعہ ہمارے مسیحی نمائندگان اگر تو یہ چاہتے ہیں کہ ہماری کرسچن کمیونٹی یہ سربلند ہو، ان کا سر جو ہے فخر سے بلند ہو، ان کا ٹیلنٹ سامنے آئے، کھل کے سامنے آئے، بہت بڑے بڑے نام ہیں، بہت بڑے بڑے کام ہیں کرسچن کمیونٹی میں، اگر یہ لوگ ہمارے لیڈران چاہتے ہیں جو کوآرڈینیٹر ہیں جو کچھ بھی اس طرح کے لیڈ کرتے ہیں کسی نہ کسی موقع پہ سیاست میں یا کہیں پہ بھی، تو ان کا کام ہے لوگوں کو ایجوکیٹ کریں کہ اس دفعہ ہم لیڈران جو ہیں وہ الیکشن کا بائک آؤٹ کریں گے جب تک ہمیں الیکشن کا حق نہیں ملتا۔ ہمارے لیڈران کو اپنے اوپر اعتبار ہونا چاہیے، ان کو اپنے ورکنگ پہ اعتبار ہونا چاہیے۔ بیسیکلی ہمارے لیڈران جو ہیں کوآرڈینیٹر ٹائپ جو ہوتے ہیں ان کو خود بھی اپنے اوپر بھی سمجھنے کے اعتبار نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہ سلیکشن کے پیچھے لگے آ رہے کہ کہیں نہ کہیں پہ میری بھی سلیکشن ہو جائے گی۔ ایک دفعہ یہ اپنے اپنے مانتوں میں اگر میں نہیں بنتا تو کوئی اور، لیکن ایک دفعہ ہم بائک آؤٹ کریں گے۔ اگر اقلیتیں بائک آؤٹ کرتی ہے الیکشن میں بھی بہت مشکلات ہوں گی، ان کو ہماری جو مطالبات ہیں ان کو ہمارے ماننے پڑیں گے۔ اگر ایک دفعہ پرانا دور دیکھ لیں جب طارق سی کیسر تھے، مینول ظفر تھا، فتوح گنی تھا، ضیاء کھوکھر اور منیر کھوکھر، یہ طارق ایم پی جو طارق گل صاحب ہیں، یہ اس طرح کے اور بڑے نام ہیں، حفیظ تاج وغیرہ جتنے بھی یہ پرانے لیڈر تھے، اس وقت میں جب ایک کرسچن کمیونٹی کے ساتھ کوئی مسئلہ بنتا تھا تو ہزاروں کی تعداد چیئرنگ کراس پہ آ جاتی تھی، گورنر ہاؤس پہنچ جاتی تھی۔ تو اب جب کہ آپ دیکھ لیں، آپ خود سے دیکھیں، آپ واشنگٹن سے بات کر رہے ہیں تو آپ دیکھیں کہ لاہور میں پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، 10-20 لوگ ہو رہے ہیں، بڑے 150 کے ہو رہے ہیں،
बहुत बड़ा भी प्रोटेस्ट हुआ होगा तो पूरा मन एहतजाज जितने भी वो ज्यादा से ज्यादा 500 लोगों का हुआ होगा। तो सर ये सिलेक्शन इलेक्शन में ये चीज फर्क है, लोगों को खुद से देखना चाहिए कि पहले के प्रोटेस्ट में और आज के प्रोटेस्ट में क्या फर्क है। पहले 50,000 का भी जलसे होते थे, जुलूस होते, प्रोटेस्ट होते थे, 1 लाख का भी होता था, अभी वो कुछ भी नहीं है। इसलिए मेरी अपनी क्रिश्चियन कम्युनिटी से रिक्वेस्ट है, आखिर में मैं यही कहूंगा कि एक मरतबा अपने लीडरान के साथ भी आप मीटिंग करें खुद से कि अगर आप क्रिश्चियन कम्युनिटी का पाकिस्तान में कोई मुकाम देखना चाहते हैं तो एक दफा इलेक्शन का बाइकआउट करें, वरना सिलेक्शन को बाइकआउट करें। थैंक यू सर, गॉड ब्लेस यू। थैंक यू। डेविड साहब, मैं चाहूंगा कि आप क्लोजिंग रिमार्क्स दें अपना। Thank you so much for inviting us for the live session. और मैं यही कहना चाहूँगा, मैं राजा वाल्टर साहब की बात से मुत्फिक हूँ कि ये हमारे मुस्तहिक ये जो है ये हमारे मुंतखब किए हुए नुमाइंदगान नहीं है जो असम्बली में बैठे हुए हैं और जो सूबाई असम्बली में बैठे हुए हैं या जो सेनेटर है, ये हमारे मुंतखब किए हुए नुमाइंदे नहीं हैं। और ये पाकिस्तान के 1973 के आर्टिकल 226 की ये खुल्लम खुल्ला नफी है कि जिसमें ये लिखा हुआ है कि कोई भी नुमाइंदा जो है वो कौमी असम्बली में, सूबाई असम्बली में और सेनेट में अवाने बाला और जी मेरा ख्याल है वो डिस्कनेक्ट हो गए। मैं आदिल साहब आपसे चाहूंगा कि जब तक वो नहीं आते अपना क्लोजिंग रिमार्क्स आप अपना रिकॉर्ड कराएं। जी आदिल साहब। जी बिल्कुल सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर। मैं राजा साहब की बात से इत्तेफाक करता हूँ कि हम लोगों को एक मरतबा जो है ना हर किस्म के इलेक्शन से काउंसलर और सूबाई असम्बली और कौन जी इलेक्शन से एक मरतबा जो है ना बाइकाट करना होगा, तब जाके ये इसमें कुछ तब्दीली लाएगी। एक चीज, दूसरी चीज है जो सबसे अहम है और हुमा यूनुस ने कोई इसमें कि मैं पाकिस्तान मीडिया दोस्त करने से ये आवाज नहीं उठाई कि पाकिस्तान हो जाएगा, कई पाकिस्तान बदनाम नहीं हुआ, तो ऐसी इज्जत का क्या फायदा कि अपनी ही नजरों से गिर गया। अब क्या लिखते हैं पाकिस्तान मीडिया पे किसी किस्म का भरोसा नहीं। थैंक यू सर। एक्चुअली मैं यही कह रहा था कि ये जो हमारे नुमाइंदगान बैठे हुए हैं, ये जो अक़लीती सीटों पे विराजमान है, आई एम सॉरी टू से दैट कि ये हमारे मुंतखब किए हुए नुमाइंदगान नहीं है। हमें वो नुमाइंदगान चाहिए जो जिनको हम खुद सेलेक्ट करें और वोटों के जरिए हम उनको मुंतखब करें। और ये जो हैं ये सिलेक्टेड लोग हैं और सिलेक्टेड ये लीडर्स और ये सिलेक्टेड सीटों पर हैं और इनको इनकी पार्टियों ने, कोई भी पार्टी है वो इसीलिए रखा हुआ है कि वो ये बयान दे सकें कि अक़लीतें यहाँ पर जो है वो खुशहाल हैं। आप देख लें, आप खबरनामा देख लें, आप कोई भी न्यूज़पेपर उठा के देख लें, अक़लीतें कितनी महफूज हैं, ये एक खुली हकीकत है और हकीकत को हम छुपा नहीं सकते। और ये आए दिन वाकयात हो रहे हैं और इसी तरह ये जो लेडीज हैं, ये लेडीज भी मखसूस सीटों पे ये सिलेक्ट होके आई हैं। तो इसी तरह इसीलिए ये यहाँ पे जो है वो औरतों के हकूक को पामाल किया जा रहा है, अक़लीतों के हकूक को पामाल किया जा रहा है। तो मेरी हुकूमत वक्त से ये अपील है कि जिस तरह हमारा पहले इलेक्शन हुआ करता था उसी तरह हमें अपने नुमाइंदे चुनने का हक दें। ये हमारा बुनियादी हक है और 1973 में ये मौजूद है कि हम अपने नुमाइंदे खुद अपने वोटों से चुनें। और अभी जो हल्का पूरा पाकिस्तान हुआ करता था, पाकिस्तान ना करें। हमें हमारी जो है पॉपुलेशन, आबादी के तनासब से हमें अपने नुमाइंदे चुनने का हक दिया जाए। और अगर ये हुकूमत हमें हक नहीं देती, ये जो हमारा बुनियादी हक है, हमारा बेसिक राइट है, तो फिर हम मजबूर हो जाएंगे बल्दियाती इलेक्शन में बायकाट करने का। क्योंकि आई एम सॉरी टू से दैट कि ये जो हमारे नुमाइंदगान हैं जो असम्बली में बैठे हुए हैं, कौम असम्बली में बैठे हुए हैं, सूबाई असम्बली, मेरे ख्याल है वो डिस्कनेक्ट हो गए। आदिल साहब आप दोबारा से कंटिन्यू करेंगे, प्रोग्राम ऑलमोस्ट खत्म हो गया है टाइम। जी आदिल साहब। सर मैं भाई डेविड और भाई राजा की बात से बात करता हूँ
तक अक़लीतों को उनका, तब तक हम इलेक्शन से बायकॉट करते हैं। दूसरी चीज जो सबसे अहम है, मैं पाकिस्तान मीडिया पे थोड़ा सा अफसोस का इज़हार करूंगा कि उन्होंने हुमा यूनुस और आरजू राजा की आवाज इसलिए नहीं उठाई कि पाकिस्तान बदनाम हो जाएगा, पर अफसोस कि पाकिस्तान अपनी ही नजरों में गिर गया है, क्योंकि पाकिस्तानी अक़लीतें अब पाकिस्तान मीडिया पे एतबार या यकीन नहीं करती। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू आदिल साहब, और हमारे प्रोग्राम में राजा वॉल्टर साहब एंड डेविड साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, प्रोग्राम का अख्ताम करते हुए एक बात कहूँगा कि आज के प्रोग्राम में हमें एक चीज़ का तो पता चला कि पाकिस्तान के अंदर किसी भी किस्म की कोई भी इलेक्टेड जो अक़लियत की गवर्नमेंट है वो नहीं है, अक़लियत लोग नहीं हैं। तो इसमें उनके आज भी MP MNAs जो भी हैं वो पसंद नापसंद मतलब हुकूमत की तरफ से लाए गए हैं, और वो हर वक्त हुकूमत में रहने की वजह से वो कहते हैं कि अक़लियतों के साथ सब कुछ सही हो रहा है। पाकिस्तानी मीडिया, यस बिल्कुल, पाकिस्तानी मीडिया जो है वो ये खबरें सिर्फ इसलिए नहीं चलाता कि पाकिस्तान बदनाम होगा, और मैं समझता हूँ कि अगर आप ये खबरें चलाएं तो मुजरिम को पकड़ने में आसानी होगी, अदालतों को फैसला सुनाने में आसानी होगी। ये पाकिस्तान बदनाम नहीं होगा, पाकिस्तान का नाम रोशन होगा कि वहाँ पर अक़लियतों के साथ फौरन इंसाफ किया जा रहा है। आरजू के केस में आप देखें कि जिस तरीके से सोशल मीडिया, जब मुझे पता चला तो मैं फौरन जो है मैं एक्टिव हुआ, और मैंने कोई मेरा ख्याल है कोई 10 प्रोग्राम किए होंगे आरजू के हवाले से। फिर हुमा की वालदा से मेरी बात हुई, मेरी कोशिश थी, मुझे बड़ा अफसोस होता है मैं कि यहाँ से बैठ के कि मुझे क्यों अफसोस हो, लेकिन होता है। एक इंसान अगर इंसानियत है उसमें तो उसको अफसोस होता है। उस डजंट मैटर कि उसका मजहब क्या था, डजंट मैटर कि वो किस अक़लियत से ताल्लुक़ रखती थी, कौन सी ज़बान बोलती थी। वो एक 13-14 साल की बच्ची को ज़बरदस्ती आपने जो है उसको इस्लाम कबूल करवाया, और उस जज, मैंने याद है आप लोगों को कि बहुत बुरे अल्फाजों से उस जज को याद किया था, अली कुछ नाम था उसका, कि आपने फैसला सुनाया कि शौहर के साथ चले जाओ। जब सोशल मीडिया पर उसका रिएक्शन आया तो फौरन जज ने अपना फैसला चेंज किया, दूसरे जज ने जो है फैसला सुनाया, और फिर उसके बाद पाकिस्तानी एक्टिविस्ट जो हैं उसमें अंदर घुसे, और उसमें भी पसंद नापसंद का चक्कर बहुत चल गया। लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व होने की तरफ नजर आई, तो ये अच्छी बात हुई कि आपने आरजू का फैसला सुनाया, और मैं समझता हूँ कि आपको हुमा के ऊपर भी जो है फैसले लेने चाहिए। ये जबरी मजहब तब्दीली ख़त्म होनी चाहिए। ये इस्लाम को बदनाम करेगी, इंसानियत को बदनाम करेगी, मुसलमानियत को बदनाम करेगी कि आप 13-13 साल के बच्चों को जो है वो इस्लाम, जब वो वोट नहीं दे सकते, वो अब सिम नहीं खरीद सकते, तो आप कैसे किसी को इस्लाम चेंज करा दें और अपने वालिदैन से दूर कर दें। तो नाज़रीन, इसी के साथ जो है मैं अपने प्रोग्राम का अख्ताम करूंगा, और आने वाले वक्त में हम अपडेट्स देते रहेंगे कि पाकिस्तान में अक़लियतों के साथ क्या हो रहा है। और ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है इनका कि वो आने वाले किसी भी इलेक्शन में हिस्सा ना लें, ताकि वो बताएं कि जनाब दुनिया को कि जनाब हम इसलिए हिस्सा नहीं ले रहे क्योंकि हमारे इलेक्टेड लोग असेंबली में नहीं हैं, सिलेक्टेड लोग असेंबली में हैं, और हम उन पे ट्रस्ट नहीं करते। तो इसी के साथ आसिम सिद्दीकी को इजाज़त दीजिए। तमाम पार्टिसिपेंट जो इस हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हुए उनका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले हफ्ते। खुदा हाफिज़। Washington Night Show with Asim Siddiqui.